یکم نومبر 2016 گلگت شہر کے ایک ہوٹل میں اخبار پڑھ رہا تھا کہ اچانک میری نظر انسانی اسمگلنگ کی ایک خبر پر پڑی۔ بحیثیت صحافی حقائق کی کھوج لگانے کے لیے میں نے ایک مشکل فیصلہ کرنے کا تہیہ کر لیا۔ یوں میرا رابطہ راولپنڈی کے ایک انسانی اسمگلر سے ہوا۔ ہمارے عقب میں ہی بڑی فائرنگ ہو رہی تھی، لیکن آج ہم یہاں سے موو کر رہے ہیں 7 دن بعد۔ یہ یہاں پہ جان جوکھم کا کام ہے، اندھیرے میں گاڑی چلانا۔